आबिद सीधा साधा देहाती लड़का था। वो मेरे भाई मुनीर के साथ पढ़ता था। उसका घर शहर से काफ़ी दूर था और वो कॉलेज आने के लिए इसको देहात से कई मील का सफ़र साइकिल पर तय करना पड़ता। यूँ सुबह का आया, कहीं शाम ढले घर पहुंचता। एक रोज़ भाई ने आबिद को मशवरा दिया कि वो अपनी साइकिल हमारे घर छोड़ जाया करे। वापसी पर वैगन अड्डे तक मुनीर उसको छोड़ दिया करेगा। जब इसने भाई को बताया कि वो गरीब घराने का चश्मो चराग है, उसके वालिद रोज़ वैगन का किराया बर्दाश्त नहीं कर सकते, तभी वो 2.5 घंटे का सफ़र साइकिल पर तय कर कर स्कूल आता है। मुनीर ने अब्बू को ये बात बताई तो वो बोले, बेटा आबिद से कहो कि वो अपने तालीमी अखराजात हमसे ले लिया करे। आबिद ने इस बात से इत्तफाक नहीं किया, बल्कि ये ख्वाहिश जाहिर की कि अगर इसको शाम की कुछ वक्ती नौकरी मिल जाए तो वो शहर में रहकर अपनी तालीम पूरी कर सकेगा और कुछ रकम अपने बूढ़े बाप को भी इलाज के लिए भिजवा सकेगा। इन दिनों हमें ड्राइवर की अशद ज़रूरत थी। वालिद साहब ने आबिद को बुलवाया और कहा कि अगर वो ड्राइविंग जानता है तो उसको नौकरी पर रख लिया जाएगा। इस तरह रिहाइश का इंतज़ाम भी हो जाएगा और वक्ती मुलाजमत का भी। आबिद ने यह पेशकश कबूल कर ली। वालिद साहब ने उसकी रिहाइश का बंदोबस्त अपनी रिहाइश के नज़दीक कर दिया। इस तरह जो तनख्वाह मिलती वो अपने वालिदैन को भेज देता। ज़ाती अखराजात की शक्ल में बहुत मामूली रकम अपने पास रखता। मुनीर ने कॉलेज के लड़कों से इस अमर को पोशीदा रखा हुआ था कि आबिद इसके घर में ड्राइवर है। यही जाहिर किया कि दोनों दोस्त हैं, दोनों सुबह कॉलेज जाते हैं और साथ वापस आते हैं। खाना खाने के बाद आबिद घर की ड्राइवरी के फ़राइज़ संभाल लिया करता है। कभी हमको बाज़ार जाना होता है या अम्मी जान को रिश्तेदारों की तरफ या डॉक्टर के पास, कर्ज आबिद ही हमें हर तरफ ले जाया करता था। वालिद के पास अपनी गाड़ी थी और ये छोटी गाड़ी हमारे लिए उन्होंने रखी हुई थी। आबिद की वजह से हम ख़वातीन खाना को बाहर आने जाने में बहुत सहूलत हो गई थी, वरना मुनीर के तरले और मिन्नतें करनी पड़ती थी। उसका मूड होता तो ले जाता, वरना कह देता कि मुझे पढ़ाई करनी है, टैक्सी पर जहाँ जाना है चली जाओ। आबिद के वक्ती ड्राइवर हो जाने से हम बहनें और अम्मी बहुत खुश थी। हमें आने जाने घूमने फिरने की आरामदायक सहूलत मुयस्सर आ गई थी। तभी हम सभी उसका ख्याल रखने लगे। नाश्ता और खाना वक्त पर दे दिया जाता, यहाँ तक कि अम्मी उसके कपड़े भी मुलाजमा से धुलवा कर रखती थी। आबिद में एक गुण बहुत अच्छा था कि वो ईमानदार था और दूसरी खूबी ये थी कि अपनी हद पहचानता था। बेशक वालिद साहब ने उसको घर के एक फर्द जैसा समझा था, लेकिन वो खुद को उसी मकाम पर रखता था जिस पर वो था। आबिद को खूब एहसास था कि वो मुलाजिम है, तभी वो फर्ज शनाख्स भी था। किसी को इसने शिकायत का मौका ना दिया। वो हमारे घर के हर फर्द की नज़र में हर दिल अजीज हो गया। वो मुजफ्फरगढ़ का रहने वाला था और हम मुल्तान में रहते थे। एक बार एक अजीज की शादी में मुजफ्फरगढ़ जाना था। वालिद और भाई एक गाड़ी में थे और जिस गाड़ी में हम खवातीन थे इसको वही ड्राइव कर रहा था। रास्ते में अम्मी ने सवाल किया कि आबिद तुम्हारा घर भी तो मुजफ्फरगढ़ में है, कभी हमको भी अपने घर ले चलो, तुम्हारी वालदा से मुलाकात हो जाएगी। अम्मा जान, जी ज़रूर चलिएगा, मेरी अम्मा आपसे मिलकर बहुत खुश होंगी। इस रोज़ हम ना जा सके। वालदा बोली, बेटा आज तुम्हारी अम्मी से नहीं मिल सके, रात हो गई है, फिर कभी सही। मुल्तान कौन सा दूर है, मेरा घर मुजफ्फरगढ़ शहर में नहीं है अम्मा जान, आगे देहात में है। किसी रोज़ आप सुबह के वक्त फुर्सत से आइएगा। रास्ता कच्चा है, इस वक्त गाड़ी ले जाना मुनासिब भी नहीं है। उस दिन से आबिद का घर देखने का शौक़ मेरे दिल में समा गया। अब अक्सर मैं उसको कहती कि अपने घर कब ले चलोगे, और वो जवाब देता जब अम्मा जान कहेंगी। अम्मा जान नहीं जाएंगी, वो तो इस बात को भूल चुकी हैं। तुम मुझे ही ले चलो, मैं तुम्हारा देहात देखूंगी। मेरी इस फरमाइश पर वो खामोश हो जाता है, क्योंकि छोटी बहन साथ होती, फिर उसे आबिद का घर देखने का कोई शौक़ नहीं था। एक बार वो हमारे मेहमानों को पहुंचाने गया तो इसका पर्स गिर गया। वो आबिद को मिला तो उसने इन लोगों को वापस कर दिया, जिसमें काफ़ी रकम जू की तू मौजूद थी। आबिद को इनमें से कुछ देना चाहा, लेकिन इसने ना लिया। वो लोग बहुत खुश हुए और एयरपोर्ट से वालिद साहब को फ़ोन करके बताया कि आपका ड्राइवर बहुत ईमानदार है, इसने ना सिर्फ पर्स वापस किया है बल्कि इनाम की रकम भी नहीं ली।
ابا گھر آئے تو ابا جان نے اس کو شاباش دی۔ بابا اس کی دیانت سے خوش تھے۔ اس دن کے بعد انہوں نے عابد کو واقعہ بیٹا سمجھ لیا تھا، ہر طرح سے اس پر بھروسہ کرنے لگے۔ عابد کو ابا جان کے بھروسے کا بہت مان تھا اور وہ زیادہ اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ میرے باپ کے بھروسے کو اس کی غلطی کی وجہ سے ٹھیس نہ لگ جائے۔ وہ پہلے سے بھی زیادہ محتاط ہو کر رہنے لگا۔ مجھ کو عابد سے پہلے دن ہی محبت ہو گئی تھی۔ اس کی وجہ اس کا ہمارے ساتھ زیادہ تابع دار ہونا تھا۔ ہر بات پر کہتا جی بی بی جی ٹھیک ہے، کبھی بہانے بازی سے کام نہ لیا۔ ایک بار مجھے شرارت سوجی اور اس کو ایک خط لکھ دیا۔ خط میں کچھ نہ سمجھی کی باتیں بھی لکھ دی۔ اس نے خاموشی سے خط لیا مگر جواب نہ دیا۔ اس کے بعد تو یہ میرا معمول بن گیا، روز ہی اس کو خط لکھ کر دینے لگی۔ جو جی میں آتا اونٹ پتنگ لکھ کر تحریر کر دیتی۔ وہ خاموشی سے یہ ورق جیب میں رکھتا۔ جب میں میٹرک کی طالبہ تھی، چھوٹی بہن 9ویں میں تھی، ساتھ ہی ہوتی۔ عابد کسی بات کا جواب نہ دیتا۔ گاڑی میں تمام راستے خاموش رہنا پڑتا۔ اس کی اسی خاموشی سے ضد چاہ کر میں نے اسے کاغذ پر وہ باتیں لکھ دینا شروع کی کہ ایک روز میں نے غصے میں اس کو لکھ دیا کہ عابد تم میری کسی بات کا جواب نہیں دیتے، اس لیے میں تمہاری جھوٹی شکایت ابا سے کروں گی۔ اس نے میری اس دھمکی کا بھی کوئی جواب نہ دیا۔ انہی دنوں اس کی والدہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ اس نے امی سے کہا کہ وہ گاؤں جانا چاہتا ہے تاکہ ماں کو دیکھ سکے۔ امی نے اجازت دے دی۔ اگر میری طبیعت ٹھیک ہوتی تو بیٹا میں بھی ان کی عیادت کو چلتی، لیکن اب میں نہیں جا سکتی۔ اس پر میں بولی کہ امی جان، بھائی منیر اور میں کیوں نہ عابد کے گھر چلے جائیں، ان کی اماں کو بھی دیکھ لیں گے، ہماری گاڑی ہوگی، ہو سکتا ہے ان کو علاج کے لیے شہر لانے کی ضرورت ہو۔ امی بولی ہاں چلی جاؤ، منیر سے کہتی ہوں کہ گاڑی لے جائے۔ چھوٹی بہن نے مان بھائی منیر اور میں کیوں نہ عابد کے گھر چلے جائیں، ان کی اماں کو بھی دیکھ لیں گے، ہماری گاڑی ہوگی، ہو سکتا ہے ان کو علاج کے لیے شہر لانے کی ضرورت ہو۔ امی بولی ہاں چلی جاؤ، منیر سے کہتی ہوں کہ گاڑی لے جائے۔ چھوٹی بہن نے میرے ساتھ جانے سے انکار کیا تو امی نے اماں کو ساتھ بھیج دیا۔ میں اس روز بہت خوش تھی کہ عابد کا گاؤں دیکھنے جا رہی تھی۔ گاڑی میں ہم آدھے گھنٹے میں وہاں پہنچ گئے۔ میں نے عابد کی ماں کو تصور سے ہی بڑھ کر خوش اخلاق پایا۔ وہ ہم سے مل کر بہت خوش تھی، کہتی تھی بیٹا تم نے یہاں آ کر ہمارے غریبوں کی شان بڑھا دی ہے۔ غرض ان لوگوں نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر خاطر توضع کی، ان کا بس چلتا تو تخت طاؤس ہی لا کر ہمارے بیٹھنے کو فرش کر دیتی۔ عابد کے والد کی تھوڑی سی زمین تھی جس کی کاشت پر ان کا گزارا تھا۔ مکان کچا سا بنا ہوا تھا، سب سے الگ تھلگ بنے ہوئے اس گھر میں نیم کے درخت تلے کچھ دیر میں عابد کی بہنوں سے باتیں کرتی رہی۔ عابد کا کمرہ بنا ہوا تھا جس کے آگے برآمدہ نہیں تھا لیکن پہلو میں کنواں بنا ہوا تھا۔ عابد نے منیر بھائی کو منا لیا کہ آج رات رہ جائیں، صبح تک اماں جان کی طبیعت سنبھل گئی، ان کو شہر نہ لے جائیں گے تو ہم سب ملتان واپس ہو لیں گے۔ پھر رات بہت جلد ٹھنڈی ہوا میں سب کو نیند آ گئی مگر میں جاگ رہی تھی۔ کوئی آدھی رات کا وقت تھا۔ ہر کسی کو سوتا پا کر دبے پاؤں اٹھی، صحن میں آئی، قدم خود بخود عابد کے کمرے کی جانب اٹھنے لگے۔ چھوٹے سے باغ کو پار کیا تو وہ اپنے کمرے کے باہر کھلے آسمان تلے چارپائی پر لیٹا ہوا نظر آیا۔ تبھی میرے قدموں کی آہٹ پر وہ اٹھ بیٹھا، گویا کہ وہ ابھی تک جاگ رہا تھا۔ کیا اس کو میرے آنے کا انتظار تھا؟ کیا اس کی چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ میں آؤں گی؟ اس کے کوٹری نما کمرے میں دیا جل رہا تھا۔ مجھے آتا دیکھ کر وہ کمرے میں چلا گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے چلی گئی۔ کونے میں ایک میز کرسی پڑی تھی جس پر کتابیں اور کاپیاں رکھی ہوئی تھی۔ دیوار کے تاجے میں دیا روشن تھا، روشنی پیلی اور مدھم تھی۔ مجھ کو اپنے عقب میں دیکھ کر وہ گھبرایا اور اس وقت تم ادھر کیا کر رہی ہو؟ تمہارے دیدار کے لیے، میں نے شرارت سے کہا، مگر دیدار کے لیے وقت مناسب نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی وہ بولا تانیہ تم روز ہی اپنے گھر میں میرا دیدار کر لیتی ہو، پھر یہاں آنے اور رسوا ہونے کا سامان کیوں کیا؟ تم سے کچھ ضروری بات کہنی تھی۔ تمام باتیں لکھ دی ہیں اور کیا بات رہ گئی ہے؟ تانیہ تم نے مجھے اتنے طویل خط لکھے ہیں کہ ایسی باتیں ان میں لکھی ہیں کہ کسی کو علم ہو جاتا تو میں شرم کے مارے مر ہی جاتا۔ مجھ کو اب تک موقع نہ مل سکا کہ تم سے بات کروں۔ اگر تمہارے والد یا منیر کو علم ہو جائے گا
تو وہ زندہ ہی مر جائیں گے جو مجھ پر اس قدر بھروسہ کرتے ہیں۔ سوچو ان کو کتنا صدمہ ہوگا، تم کو ان کی عزت کی پرواہ نہ سہی، مجھ کو تو اپنے محسنوں کی پرواہ ہے۔ ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں تانیہ، مجھ کو یہ روز روز کے خط لکھنا بند کر دو، اب آئندہ ایسی غلطی کبھی نہ کرنا۔ میں نے بات کا مذاق نہ رنگ دینا چاہا، وہ تو سچ مچ رو پڑا۔ میں اسے یوں روتے دیکھ کر حیران رہ گئی، اس کے آنسوؤں نے دل پر ایسا اثر کیا جیسے مقدس کلمات کے سننے سے انسان پر ہوتا ہے۔ لکڑی کے صندوق کا تالا کھولا اور اس میں سے میرے لکھے ہوئے خطوط کا بنڈل نکال کر کہا، چلو میرے ساتھ باہر اور ان کو اپنے ہاتھوں سے کنویں میں پھینک دو۔ میں تمہارے خط صرف اس لیے لیتا تھا کہ کہیں کوئی دیکھ نہ لے، ڈر گیا تھا کہ مجھ سے مایوس اگر کہیں تم کو کسی غلط قسم کے شخص کو اپنی توجہ کا مرکز نہ بنا لو۔ اور بھلا تم نے کیا سوچ کر مجھے دیہاتی پر بھروسہ کیا؟ میں نے تم کو شہری سمجھا اور نہ دیہاتی، امیر سمجھا اور نہ غریب، تم ایک اچھا انسان سمجھ کر بھروسہ کیا، خط کنویں میں پھینکے اور اس کے بعد عابد نے مجھے سمجھا کر واپس اس جانب بھیج دیا جہاں مہمانوں کے ٹھہرنے کا انتظام تھا۔ وہ خود کوٹری میں چلا گیا اور اس روز مجھے احساس ہوا کہ وہ کتنا سمجھدار اور باقیدار ہے اور میں کتنی نادان بلکہ احمق لڑکی ہوں۔ وہ گھڑی بھی آ گئی جب لڑکیاں چھپ چھپ کر بزرگوں کی باتیں سنتی ہیں۔ میرے والدین میرے رشتے کی باتیں کرنے لگ گئے، پھر اندیکھی خواتین مجھے دیکھنے کو آنے لگی۔ تبھی عابد کی جدائی کا خیال سے میں مرجھانے لگی، رفتہ رفتہ رنگ پیلا پڑ گیا اور میں باسی نظر آنے لگی۔ تو میرے والدین کی جہاں دیدہ نگاہوں نے بھانپ لیا کہ مجھے کوئی روگ لگ چکا ہے جو دیمک کی طرح اندر ہی اندر کھائے جا رہا ہے۔ امی ان عورتوں کی دعوتیں کرنے میں لگی تھی اور ابا جان میری طرف سے گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ میرا اپنی شادی کے نام پر رد عمل ان کی نظر میں بالکل غیر توقع تھا۔ ڈاکٹروں کو بھی دکھایا مگر جو میرا مرض تھا وہ کب ان کی سمجھ میں آنے والا تھا۔ اس مرض کو عابد کے سوا کوئی دوسرا نہیں جانتا تھا مگر اس کے لبوں پر تو تالے پڑے ہوئے تھے۔ وہ اپنی عزت کا احساس تھا، وہ آگے بڑھ کر اپنے محسنوں سے ایسی چیز مانگنے کا حوصلہ نہ رکھتا تھا جس کو حاصل کرنا اس معاشرے نے دشوار بنا دیا تھا، کیونکہ یہاں تک ایک مالدار آدمی کی بیٹی کا بیاہ کسی غریب دیہاتی کے ساتھ کسی خوف سے کم نہ تھا۔ سب ایک ہی بات کہتے کہ عابد کو ایسے سوچنے کی جرأت کیسے ہوئی۔ بالآخر امی کو ایک لڑکا پسند آ گیا اور منگنی کی تیاریاں شروع ہونے لگی۔ انہوں نے میری آرزو کو بھی نظر انداز کر دیا، یہ سوچ کر کہ شادی کے بعد تانیہ ٹھیک ہو جائے گی۔ میرا مرض لادوا تھا اور میں بیمار پڑ گئی۔ میری ایسی حالت دیکھی تو عابد نے حیرت انگیز طور پر حمایت کی اور امی جان سے کہا کہ آپ ابھی تانیہ کا رشتہ نہ کیجیے، پہلے اس کو ٹھیک ہونے دیجیے اور پھر اس کی مرضی معلوم کرنے کے بعد رشتہ طے کرنا، ورنہ آپ کو پچھتانا ہوگا۔ آپ ماں ہو کر بھی بیٹی کا مزاج نہ سمجھ سکی اور میں غیر ہو کر سمجھ گیا۔ والدہ نے مجھے عابد کی بات بتائی تو روتے روتے میری ہنسی نکل گئی، جیسے کسی نے میرے تن مردہ میں نئی روح پھونک دی ہو۔ کم از کم اتنے سنگین معاملے میں بھی اس نے میری حمایت تو کی۔ اماں نے مجھ سے پوچھا کہ تو شادی سے خوش نہیں ہے؟ ماں مجھے مہلت چاہیے، مجھے پڑھنے دیجیے، کم از کم ایف اے تو کرنے دے، ورنہ میں شادی کا بندھن نہ نبھا پاؤں گی، زبردستی نہ کریں۔ ٹھیک ہے میری بچی، میں تمہارے ابا سے بات کرتی ہوں۔ اماں نے ان عورتوں کو منع کر دیا اور مجھے کالج میں داخل کروا دیا۔ میں بھی چنگی بھلی ہو گئی، بستر مرگ سے اٹھ کر چلنے پھرنے اور چہکنے لگی۔ اب میں بات پر ارادی طور پر ہنس دیتی تھی۔ آج میرا جہاں والد کی نگاہیں میرے چہرے پر مذکور تھی، عابد ان دنوں پہلے سے زیادہ خستہ حال نظر آنے لگا، اس چلنے پھرنے اور چہکنے لگی۔ اب میں بات پر ارادی طور پر ہنس دیتی تھی۔ آج میرا جہاں والد کی نگاہیں میرے چہرے پر مذکور تھی، عابد ان دنوں پہلے سے زیادہ خستہ حال نظر آنے لگا، اس کے والد وفات پا گئے اور ان کی تھوڑی سی زمین جو دریا کے پاس تھی زیر آب آ گئی۔ اب اس کو سخت ترین مالی مشکلات کا سامنا تھا، تبھی اس نے تعلیم چھوڑ دی، واپس گاؤں چلا گیا۔ میری تمام امیدیں دم توڑ گئیں، میری امیدیں تو اسی کے ساتھ وابستہ تھی۔ میں پھر سے اداس رہنے لگی، دل برداشت نہ ہو سکا، کالج چھوڑ دیا اور پھر بیمار پڑ گئی تو والد صاحب کو میرے
बस का बाखूबी अंदाज़ा हो गया। अब्बा जान ने फिर वो फैसला किया जिसका मैं तस्वुर ही ना कर सकती थी। उन्होंने आबिद की दरिया बुर्ज ज़मीन खरीद ली जिसको कोई ऐसे हालात में ख़रीदने पर राज़ी नहीं था, क्योंकि जो ज़मीन दरिया निकल ले कभी वापस ना दे, फिर 10 बरस बाद निकाल दे या 20 बरस बाद, ये दरिया की मर्ज़ी। आबिद को रकम की अशद ज़रूरत थी। वो हैरान था कि अब्बा जान ये घाटे का सौदा क्यों कर रहे हैं। तभी उसको मेरे वालिदैन ने कहा कि तुम मेरे बेटा हो, मुनीर वजीर तालीम के लिए वलैत चाह रहा है और तुम दूसरे बेटे हो, महज गुर्बत की वजह से तालीम छोड़ दी है। ये तुम्हारी ज़मीन मैंने तुम्हारे लिए ख़रीदी है, रकम तुम लो और तालीम पूरी करो। अब्बा जान ने उसको दोबारा कॉलेज में भेज दिया। उसकी वालदा और बहनों को भी खर्चा भिजवाने लगे। खुदा की कुदरत, जो आबिद ने तालीम मुकम्मल की, दरिया भी उतर गया। इसकी दरिया बुर्ज ज़मीन वापस निकल आई। वालिद ने ज़मीन उसकी तहवील में दे दी। अब ये ज़्यादा कीमत और ज़रख़ेज़ हो चुकी थी। उसको काश्त के लिए किसी को दे दो या खुद को काश्त कर लो। इसने कहा, मैं शहर में जनरल स्टोर खोलना चाहता हूँ। ठीक है, ऐसे ही करते हैं। वालिद ने आबिद को जनरल स्टोर खोल दिया और ज़मीन इसको लौटा दी, मगर रकम ना ली, ये कह के कि मेरा कर्ज़ हंसना है तुम पर, जब किसी काबिल हो जाओ तो लुटा देना। दरअसल वो इस हीरे को जान चुके थे। मैंने ग्रेजुएशन मुकम्मल कर ली। इधर अब आबिद ने अपना जनरल स्टोर को जमा लिया और खूब कमाई होने लगी। जो रकम ज़मीनों से मिलती वो भी बैंक में जमा कर लेते। इस तरह आबिद अपने पैरों पर खड़ा हो गया था। 2 साल बाद भाई मुनीर लौट आए तो आबिद के माली हालात सुधर गए। वो बहुत खुश हुए और अब घर में फिर से बच्चों की शादी की बातें चलने लगी। मुनीर ने कहा, पहले तानिया की शादी हो जाए फिर मेरी बात करना। अम्मी बोली, बेटियों के रिश्ते जल्दी नहीं मिलते, तुम अपनी बात करो। भाई ना माने। वालिद मगर रिश्ता तय कर चुके थे। वो मुझको महफूज और शरीफ हाथों में सौंपेंगे। जब रिश्ते की तलाश शुरू हुई तो अब्बा ने वाज़ेह कर दिया कि तानिया का रिश्ता तलाश करने की ज़रूरत नहीं, रिश्ता घर में मौजूद है और मैं इसकी शादी आबिद से तय करने की सोच चुका हूँ। तानिया को एतराज़ ना हो तो किसी दूसरे को एतराज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। मेरे तो दिल की मुराद भर आई थी। वालिद साहब ने बरसों आबिद के किरदार का मुताला किया था। वो इस नतीजे पर पहुंच चुका था कि यह देहाती लड़का जिसको हमारे मिलने वाले रिश्तेदार हमारे ड्राइवर समझते हैं, वो किस कदर साबित तसरुत है, क्योंकि उसके पास दयानतदारी, शराफत और जहानत है। वो पढ़ा लिखा भी है। गुर्बत उसकी मजबूरियाँ भी हैं, जिस आग में जलकर इंसान कंदन बनता है। इन्होंने अम्मी से कहा कि किसी मालदार दामाद की मुझे आरज़ू नहीं, मेरे लिए आबिद उनसे बेहतर है। अब्बा जान में मेरे लिए जो फैसला किया है, इनका एहसान तो मैं उम्र भर भी ना भुला सकूंगी, क्योंकि जिस आबिद को मैंने उसकी सादगी, बयानात और खड़ेपन की वजह से चाहा, उसने मुझे कभी तकलीफ ना दी। आज उसकी ज़मीन का मोल करोड़ों में है। किसी शय की हमारे पास कमी नहीं। भला वो मेरे वालिदैन का जिन्होंने दौलत पर शराफत और लियाकत को तरजीह दी। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।